बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रियान नज़र, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करके चैनल का हिस्सा बन जाए। अच्छा जी, आज है 20 सितंबर और आज होना जी MLO के ऊपर बात होगी अदालत में। आज MLO की केस की समाअत होगी। MLO के ऊपर बात करना और ये पूरा होल मामले के ऊपर एक बहुत ही अहम चीज़ जो 2-3 दिन से गर्दिश कर रही है उसके ऊपर बात करना आज बहुत ही ज़रूरी हो गया, तो इसीलिए मैं आज की वीडियो पे बना रही हूँ। देखिए जी, कुछ दिन पहले एक वीडियो वो पुराना इंटरव्यू जो मेहदी काज़मी साहब का लिया गया था, उसके अंदर एक चीज़ जो मेहदी काज़मी साहब कह रहे थे वो ये था कि बच्ची गेम खेला करती थी और ज़हीर के साथ जो है वो शायद उसका गेम के थ्रू कोई बात हुई थी। इसको लेके अब ये प्रोपेगेंडा करना कि इनकी अपनी बच्ची जो है वो खुद गई थी, खुद जो है वो मोहब्बत की शादी करके घर से लापता हुई खुद भागी और उसके बाद जो है वो उसने वहाँ जाके कोर्ट मैरिज कर ली। उस पर मेहदी काज़मी साहब ने जो है वो पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया और अपनी बच्ची का साथ देने के लिए लड़के पर, एक ऐसे लड़के पे जो कि मासूम था, शरीफ था, उसकी फैमिली भी बड़ी मासूम थी, सीधी सादी अल्लाह लोग थे, उन्हों पे ऊपर जो इल्ज़ामात लगा दिए और जिसके बाद उन पे अगवा का केस कर दिया और उसके बाद पूरा शोर हंगामा कर दिया कि कोई गैंग है, कोई गैंग है। कोई गैंग नहीं है, कोई गैंग नहीं था, सब कुछ झूठ था, सब कुछ पलंदरा था। ये सारा कुछ मामलात मैं आपको जोड़ के दिखाऊंगी आज किस तरह से MLO झूठा, MLO करवाने के कहने वाले लोग झूठे, हम सब झूठे, ये सब सच के पुतले, ये सीधा आसमान से उतर के आए, पाक साफ लोग के, हम झूठे। अच्छा जी, मान लिया हम झूठे हैं, हम झूठ कह रहे हैं, ठीक है। बच्चे खुद पसंद की भागी, खुद घर से भाग गई, खुद गेम खेलती थी। यहाँ पर आपको मैंने जिब्रान नासिर साहब का एक छोटा सा क्लिप सुनाया जिसके अंदर जिब्रान नासिर साहब कह रहे हैं कि 15 साल 16 साल से छोटे जितने भी लड़का लड़की हैं वो सब माइनर है, यानी कि कमसिन है, उनका अपना कोई भी जहन, अपना कोई भी ओपिनियन नहीं हो सकता। अब यहाँ थोड़ी सी बातें जो इन लोगों ने एक मनफी नेगेटिव चीज़ें फैलाई वो इन्होंने पहले साबित की। बच्ची की एज थी उसको लेकर कि बच्ची जो है वो 18 साल की है। आपको याद होगा इन्होंने वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जो मेहदी काज़मी साहब दिखा रहे थे उसको डिनाई की। उन्होंने कहा कि 2 साल की एज जो है मेहदी साहब ने छुपाई है और बच्ची की एज बढ़ा के लिखाई गई है। बच्ची जो है वो 18 साल की है और उसके ऊपर जो है मेहदी साहब ने जो है वो उसके अंदर एज कम करवाई हुई है जो डॉक्यूमेंट्स थे मेहदी साहब के पास। फिर उसको चैलेंज किया गया, मेडिकल का एक लंबा प्रोसेस किया गया, उसके बाद सच्चा कौन साबित हुआ? क्या मेहदी साहब सच्चे साबित हुए? याद होगा आपको, मेहदी साहब भी सच्चे साबित हुए और बच्ची जो है 15 से 16 के दरमियान के लिए, वो मेडिकल की बात है क्योंकि आप किसी भी चीज़ का मेडिकल लाते हो उसके अंदर ऊंच नीची तो है। अब मेहदी साहब वो इंसान है जो पहले दिन से हर चीज़ अदालत की, हर चीज़ कानून के मुताबिक करते हैं। कैसे हो सकता है कि वो अपनी एज, बच्ची की एज छुपाती है, गलत बयानी करते हैं, उनको इससे क्या फ़ायदा हो सकता था? जबकि वो अदाकारा और वो उसके चीले जो कह रहे थे कि एज कम करवाई गई है और ये किया वो, कि उनकी अपनी एज के इनके प्रूफ निकल के आ गए, उनके वो NIC कार्ड वगैरह निकल आए जिसके अंदर उन्होंने 10-10, 15-15 साल छुपाए हुए। वो कहते हैं ना चोर की दाढ़ी में तिनका, जब खुद वही सारे काम किए हुए तो उसको लगता है कि आगे भी सारे जो है ना वो लोग सारे यही काम कर। अब यहाँ दूसरी बात आती है। अब इन्होंने कहा कि बच्ची जो है वो खुद से टैक्सी रिक्शा करके जो है वो लाहौर पहुँची थी, वो भी झूठी साबित हुई। बाबर सलीम ने सारा का सारा इनका पोल खोल दिया, CDR रिपोर्ट निकाल दी जिसके अंदर साबित होता है। अब इन्होंने कहा कि भाई हीर रांझे की स्टोरी थी, एक मोहब्बत किया था, हीर रांझा था, वो मोहब्बत में पागल हो गया, कोई बात नहीं, वो तो दरिया बूर करके पहुंच गया था, ये थोड़ा सा गाड़ी लेकर आ गया, क्या हुआ? ये इनके वकील साहब के जुमले, ठीक है, याद होगा। वकील साहब ने इनके क्या हो गया? रांझा जो है ना अपनी जो है वो रानी को लेने, हीर रांझा, हाँ हीर रांझा हीर को लेने के लिए जो है वो कराची आ गया, गाड़ी लेकर आ गया, क्या हो गया? 21 साल का लड़का, ठीक है, इनके ख्याल से 20-21 साल का लड़का, इनकम उसकी 80,000, 2-4 इसके बहरिया टाउन में प्लॉट। ये है 21 साल का बच्चा जिसकी उर्दू सिफर के बराबर है, लिखना कुछ नहीं आता, पढ़ना कुछ नहीं आता, जिसको इन्होंने कहा कि डॉक्टर है, काबिल है। ये भी हमने झूठ कहते हैं या इन्होंने कहते? मैं इनके झूठ आज इनके मुंह पे मार रही हूँ कि ये झूठे हैं या हम झूठे हैं, हम पे झूठ अलापते ना। ये भी झूठ साबित हुआ। इन्होंने अपने मुँह से कहा हमारा बच्चा नौनिहाल मुस्तकबिल का डॉक्टर है जी, डॉक्टर। तो डॉक्टर साहब जो थे वो जो उनको तो उर्दू भी नहीं लिखनी आती थी, इंग्लिश तो बहुत दूर की चीज़ है कि उनको उर्दू भी लिखनी नहीं आती थी। ये भी आपने उनकी वो जो दरख्वास्त थी जो उन्होंने लिखी थी वो फ्रेम करके जो है वो अदालत में लगा दिया गया कि भाई डॉक्टर साहब आए थे कोई रानी हीराना को लेने, तो वो लगा दी गई। आप बताएं, हम जिस माशरे में रहते हैं, ठीक है, वहाँ पर क्या इस तरह की शादी को प्रमोट किया जाता है? यहाँ का 30-32 साल का लड़का भी कहता है कि मैंने शादी करनी है तो उस पर भी 10 चीज़ें ऑब्जेक्शन होती हैं खानदान में
پسند کی شادی کرنا کوئی جرم نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، مگر ہمارے معاشرے میں اتنا زیادہ اس کو انکریج نہیں کیا جاتا. تو یہاں پر وہی ہوتا ہے کہ ماں بہنیں جا رہی ہیں، لڑکی پسند کرتی شادی کراتی. اس صورتحال میں یہ رانجھا صاحب بقول ان کے جو ہمارا ڈاکٹر نما رانجھا ہے، یہ بندہ آتا ہے اور اپنے ساتھ لاہور لشکر لے کر آتا ہے، کچھ گاڑیاں لے کر آتا ہے، بچی کو یہاں سے لے کے جاتا ہے. اب یہ اتنا معصوم، اتنا سیدھا سادہ ہے اللہ لوگ ہے کہ اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے موٹر وے سے جانا ہے، میں نے ٹول پلازا سے جانا ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت معصوم ہے، یہ کچے رستے سے جا رہا ہے بے وقوف، وہاں پہ رستے بھی ہڈن ملیں گے اور بہت سارا ٹوٹا پھوٹا رستہ. رستے میں بچی نے کہا کہ ہم 2-4 جگہ پہ رکے بھی، ہم بیٹھے بھی، ہم کھیتوں کھلیانوں میں بھی بیٹھے، ہم ادھر بھی بیٹھے، ہم ادھر، ہم بڑے 2-3 دن ہم بھوکے بھی رہے. یہ بھی آپ کو یاد ہوگا بچی کا اسٹیٹمنٹ. تو یہ انہوں نے سچ نہیں کہا، انہوں نے یہ نہیں بتایا، انہوں نے ایک ایک چیز چھپائی، پھر کہتے کہ جھوٹ ہم کہہ رہے تھے. پھر جی انہوں نے لائیو سیشن کیے، انٹرویو دلوائے بچی کے، باپ کو جو ہے وہ تذلیل کی گئی، ماں کی تذلیل کی گئی، یہ ساری باتیں یہ لوگ کرتے رہے. اور ایک چیز ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ بچی بڑے عیش سے رہ رہی ہے، بچی بڑے آرام سے رہ رہی ہے، بچی پیزا اور جو ہے وہ خوب انجوائے کر رہی ہے. بچی کے چہرے پہ مار کے نشان، بچی کو نشے کی حالت میں بٹھا کے لائف کروائی گئی. بچی کی جو بھی حالت، یہ بھی ہم نے جھوٹ کہا. ٹھیک ہے، ہم جھوٹ کہہ رہے تھے، ہمیں جو کیمرے میں نظر آ رہا تھا ہم نے وہ کہا. تو ایم ایل او ہونے دینا. بچی ریکور کی، بچی کو وہاں سے ریکور کروایا گیا، بچی کو انہوں نے چھپایا، بچی کو ملنے نہیں دیا گیا. پولیس کی ٹیمیں پہ ٹیمیں گھومتی، کبھی بچی افغانستان، کبھی بچی خیبر پختونخوا، کبھی بچی کدھر ہے، کبھی بچی کدھر ہے، کدھر اس کی لوکیشن. یہ بھی ہم نے کیا. یہ تو ایک معصوم سا لڑکا تھا، یہ تو سیدھا ایک بچی لے کر گیا. ان کے مطابق ایک محبت کی شادی ہے اور وہ اپنی اہلیہ کو خاموشی سے لے کر گیا. اور کیا ہو گیا، تو سب کرتے سب. اور اس کیس میں بہت فرق ہے، نو ڈاؤٹ ہوتی ہوں گی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ پاکستان میں لڑکیاں نہیں جاتی یا پسند کی شادیاں نہیں ہوتی، بہت سارے کیسز ہیں جس میں ہوتی بھی ہیں. مگر یہ آپ اس کیس کو دیکھو اور ان کیسز کو دیکھو تو آپ کو دودھ کا دودھ پانی. جس طرح سے اس بچی کو جب بھی پیش کیا گیا عدالتوں میں، اتنی سیکیورٹی میں کہ کہیں بچی کا آئی کانٹیکٹ نہ ہو جائے ماں کے ساتھ، کہیں بچی ایموشنل نہ ہو جائے ماں باپ کو دیکھ کر. بچی کو اتنا موٹے موٹے انسوں والے چشمے پہنا کے بچی کو لایا گیا، بچی کو ماں باپ سے ایسے گھسیٹ کے دھکے مار کے ماں باپ کو ہٹایا گیا. ماں باپ روتے رہے، سسکتے رہے، مگر ماں باپ کو بچی کی شکل تک نہیں دیکھنے دی گئی. یہ بھی ایسا ہوتا ہے کہیں دیکھنا اپنے پسند کی شادیوں میں کہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ پولیس کی اتنی بڑی بڑی فورسز جو ہیں وہ آ رہی ہوتی ہیں، اتنا کوئی پروٹوکول دیا جاتا ہے. تو ہم نے فرسٹ ٹائم دیکھا زہرا کاظمی کے کیس میں. اچھا جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سیکیورٹی دی، کس سے؟ باپ سے. وہ باپ تو ویسے ہی تڑپ رہا ہے، وہ تو اپنی بچی کے بغیر پہلے ہی آدھا مرنے والا ہوا ہے، اس کو کیا پڑی کہ وہ اپنی بچی کو ہی قتل کرے گا. یہ ساری پری پلاننگ ہوتی رہی. آپ اس کے اوپر غور کرو. آج میں آپ کو ساری حقیقت دکھا رہی ہوں جو سچے یوٹیوبرس کے. ہم تو جھوٹے ہیں، یہ سچے ہیں. پھر جی ایک جنگ ہوئی، ایک کافی مارکے کے بعد بڑی مشکل سے اس بچی کو لاہور سے شیلٹر ہوم سے نکالا گیا، جس کے اوپر بھی انہوں نے باڑے پاپڑ بھی لے کے ہم میڈیکل کرائیں گے. وہی میڈیکل بوکس ہے، یہ 10 رکنی ٹیم جو ہے وہ جھوٹی ہے. پہلے والا میڈیکل بھی آپ کو یاد ہوگا، تو ہم دوسرا میڈیکل کرائیں گے. بچی کو مشکل تمام شیلٹر ہوم، بچی رو رہی ہے، بچی فریاد کر رہی ہے. اس بچی کی تصویر بھی دیکھ لی. یہ سچے یوٹیوبر کہہ رہے تھے. بچی کی تصویر دیکھی، ہنستی مسکراتی خوشی خوشی بچی کراچی شیلٹر ہوم آ گئی. پھر انہوں نے کہا کہ ظہیر کو جو ہے وہ پکڑا ہے تو بچی نے یہ کیا، واویلا کیا، وہ کیا. وہ بھی سب جھوٹ، کوئی واویلا نہیں، کوئی نہیں. بچی سکون اطمینان کے ساتھ شیلٹر ہوم میں رہ رہی ہے. اب ہم جھوٹے، یہ سچے ہیں. تو ایم ایل او کروا لے. ظہیر سچا ہے، مہدی قاسمی صاحب جھوٹے ہیں، ظہیر کے جتنے سپورٹر ہیں، سہولت کار ہیں، وہ سب سچے، ہم جھوٹے. ایم ایل او کروا لے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا. بچی جب جیسی کراچی تھی، ہم نے پہلا تقاضا، ہم تو جھوٹے تھے نا، ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ ایم ایل او کرا رہا ہے؟ ہمیں تو کہنا چاہیے تھا بھائی ہم نے تو جو نشے والی بات ہے وہ بھی جھوٹ کہی تھی، مار پیٹ بھی نہیں ہوتی تھی، ہم تو جھوٹے تھے. تو آپ تو فور عدالت سے مطالبہ کرتے. یہ جھوٹے یوٹیوبرس ہیں، انہوں نے ایک منفی پروپیگنڈا کیا، ان کے منہ بند کرانے آپ نے فوراً ایم ایل او کرا دے تاکہ ان کے منہ بند ہو جائیں. مگر ایسا نہیں ہوا. ہم جھوٹے یوٹیوبرس رو رہے ہیں ایم ایل او کرا لو، ایم ایل او کرا لو. بچی کے اندر کیا کیا ہوا، بچی کے ساتھ کیا کیا چیزیں ہوتی رہیں 3 مہینے، وہ ثابت کرا دیں. مگر سچے یوٹیوبرس اپنا منہ بند کر کے بیٹھے ہیں اور وہ کوشش کریں کہ ایم ایل او کو روکا جائے. اور ایم ایل او کو مجھے نہیں پتہ جج صاحبان، عدالتیں، معزز عدالتیں کیوں نہیں اس نتیجے پہ پہنچ رہے. ایم ایل او کروانا تو بے انتہا ضروری تھا. ہم جھوٹوں کو چپ کرانے کے لیے ایم ایل او ضرور ہونا چاہیے تھا، تاکہ وہ شک و شبہات جو اس بچی کے اوپر کیے جا رہے تھے اس کو تو غلط ثابت کیا جاتا. مگر ایم ایل او کو لیٹ کیا گیا. اور اب آگے پتہ نہیں آج کے دن کیا ہوگا، ایم ایل او ہوگا یا نہیں ہوگا، اس پر بھی کچھ نہیں ہو رہا. جس طرح سے ایم ایل او کو روکنے کی فل تیاری، جس طرح سے ظہیر و شبیر باہر آئے اور جس طرح یاشی کے ساتھ گھوم رہے ہیں، اس کے بعد کیا ہونے والا ہے اس کا اندازہ کرنا زیادہ مشکل نہیں ہے. مگر پھر بھی اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے
کہ جو ہوگا اچھا ہوگا. یہ کچھ چیزیں تھیں جو یہ وہ جھوٹ تھے جو ہم کہتے آئے اور یہ وہ سچ تھے جو یہ کہتے آئے, اور آج میں نے آپ کو سامنے اس کا خلاصہ کر دیا ہے. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ ایم ایل او کے حساب سے بھی کوئی خبر آ جائے گی تو اس کے ساتھ بھی آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں بات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.